మాట్లాడు. అస్సలాము అలైకుమ్ వరహ్మతుల్లాహి వబరకాతుహు. మై మజ్లిస్ ఇత్తిహాదుల్ ముస్లిమీన్ కుల్ హింద్ మజ్లిస్ ఇత్తిహాదుల్ ముస్లిమీన్ షేక్ జగ్తియాల్ షాఖ్ కి జానిబ్ సే మై షహరేన్ జగ్తియాల్ కే తమామ్ అవామ్ సే బుజుర్గోం సే నౌజవానోం సే తమామ్ ముస్లిమానోం సే అపీల్ కర్తా హూం కే వో ఆనే వాలే ఈద్ ఉల్ అజ్హా కే మౌఖే పర్ గాయ్ కి ఖుర్బానీ సే పరేస్ కరే. ఆప్ సబ్ జాన్తే హై కే మౌజూదా హుకూమత్ కి జానిబ్ సే హుకూమత్ ہمارے ملک کے عزیز کے قانون کی رو سے اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ ہم گائے کی قربانی کریں. ہم دوسرے مذاہب کا بھی احترام کرتے ہیں. اس لیے میں تمام مسلمانوں سے خواہش کرتا ہوں کہ وہ اس بار گائے کی قربانی سے پرہیز کریں. اور میں تمام عوام سے خواہش کرتا ہوں, خاص کر مسلمانوں سے, کہ وہ قربانی کے موقع پر وہ جو فضلہ ہے اس کو روڈوں پر راستوں پر نہ پھینکے. بلدیہ کی جانب سے گاڑیاں فراہم کی جائیں گی, آپ اس میں وہاں پر فضلے کو آپ جو بھی بلدیہ کی جانب سے جو گاڑیاں آئیں گی آپ اس میں وہ فضلہ کو جمع کروائیں. روڈوں پر اگر آپ لوگ پھینکیں گے تو جس سے یہ بارش کا موسم ہے, وبائی امراض پھیلنے کا اندیشہ ہے. اور اب اس وقت جو ہم نازک مرحلے سے گزر رہے ہیں, جو COVID-19 جو کرونا کے جو وجہ سے ہم تمام اس نازک مرحلے سے گزر رہے ہیں, میری تمام سے خواہش ہے کہ ہم ڈسٹینس مینٹین کرتے ہوئے ہم انشاءاللہ عید کی نماز بھی یا جو بھی نمازیں ہم مساجد میں بھی ادا کر رہے ہیں ماسک لگاتے ہوئے اور ڈسٹینس مینٹین کرتے ہوئے ادا کر رہے ہیں, اسی طرح بھی ہم آئندہ بھی اس کا خیال رکھیں اور ہم ایک دوسرے سے گلے ملنے سے بھی تھوڑا پرہیز کریں. موجودہ حالات کی رو سے میں تمام مسلمانوں سے خواہش کرتا ہوں کہ وہ ہماری اس اپیل پر آپ لوگ اس پر عمل کریں, جس سے ہماری صحت بھی بہتر ہوگی اور تمام عوام کو بھی اس کا مشکلات کا سامنا کرنے سے بچ سکتے ہیں. میری خاص کر تمام مسلمانوں سے خواہش ہے کہ اور میں یہاں پر جو گزشتہ چند سالوں پہلے یہاں پر جو گائے کے نام پر کچھ شر پسند یہاں کے پرامن ماحول کو مقدر کرنے کی کوشش کیے تھے, میں ان تمام سے کہتا ہوں کہ اگر آپ لوگ فرقہ پرست طاقتیں اگر کوشش کریں گی کہ یہاں کے ماحول کو خراب کرنے کی, تو ہم لوگ دستور کی رو سے, دستور کی آئین کی رو سے ہم لوگ برابر قانونی کاروائی کریں گے. آپ کو اس بات کی اجازت نہیں ہے. اگر آپ کو کوئی اعتراض ہے تو آپ 100 ڈائل کیجئے, پولیس کے ذمہ داروں سے آپ جا کر ملاقات کر کے آپ کا جو بھی اعتراض ہے آپ وہاں پر درج کرائیے. خام خواہ آپ ایسو ماحول کو خراب کرنے کی کوشش نہ کریں. اور میری بلدیہ کمشنر سے اور یہاں کے پولیس کے ذمہ داروں سے بھی خواہش ہے کہ آپ یہاں کے جس طرح سے ہمارا جگتیال کا ماحول شروع سے امن شانتی کا گہوارہ رہا ہے, اس کو بگاڑنے والے جو شرپسند ہے اس کے اوپر نظر رکھتے ہوئے یہ ہماری عید الاضحیٰ جو ہماری عید ہے, مقدس عید ہے, اس میں خلل شر ہونے سے آپ لوگ اس کی حفاظت فرمائیں. ہماری خاص کر گزارش ہے کہ ان شر پسند عناصر پہ نظر رکھیں. اور میری ایک خواہش ہے کہ ہمارے پولیس کے ذمہ داروں سے آپ لوگ جو چیک پوسٹ لگائے ہیں, ہم خواہش کرتے ہیں کہ جو کسان, جو فارمرز جو جانور لے کے آ رہے ہیں تو ان کو سرٹیفکیٹ ویٹرنری ہاسپٹل سے جو سرٹیفکیٹ ملتا ہے وہی سرٹیفکیٹ رکھنے والوں کو بازار میں آنے کی اجازت دیں. آپ لوگ چیک پوسٹ پہ ہمارے جو قریشی بردرس ہیں, جو بھی مسلمان طبقے کی جانب سے جو جانور لائے جا رہے ہیں وہاں پر آپ لوگ مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ سرٹیفکیٹ لاؤ بول کے, تو اس میں کیا ہے کبھی وہ رات کے اوقات میں لے کے آ رہے ہیں, تھوڑا اس میں کچھ خلل پیدا ہونے کی وجہ سے ایک ماحول غلط تیار ہو رہا. میری خاص کر خواہش ہے کہ آپ لوگ بغیر سرٹیفکیٹ کے آپ بازار میں مارکیٹ میں جانور لانے کی اجازت نہ دیں. اور میری خواہش ہے کہ آپ لوگ مسلمانوں سے کہ آپ بڑے جانور کی قربانی کریں اور گائے کی قربانی سے پرہیز کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.